अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube वीडियो चैनल जस्ट क्लिक। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पाकिस्तान की एक ऐसी मशहूर व मारूफ और सिलसिला जुनैदी से ताल्लुक़ रखने वाली हस्ती यानी हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह की डॉक्यूमेंट्री, बायोग्राफी और हिस्ट्री से रिलेटेड कुछ अहम और ख़ास बातें बताएंगे। इस डॉक्यूमेंट्री में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल के बटन को भी क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, हज़रत दाता गंज बख्श हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह इस्लामी तारीख के मुताबिक 400 हिजरी और अंग्रेजी तारीख के मुताबिक 1009 को पाकिस्तान के शहर गजनी के एक छोटे से इलाके जिसका नाम हजवेर है में पैदा हुए। बहुत से लोग हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह का असल और मुकम्मल नाम नहीं जानते। आपका असल नाम अव्वल हसन अली और मुकम्मल नाम हजरत सैयद हाफिज हाजी अव्वल हसन बिन उस्मान बिन अली अल जलाबी अल हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह है। इसके अलावा आपके वालिद का नाम उस्मान अली था। हजरत दाता गंज बख्श का सिलसिला नसब अमीरुल मोमिनीन हजरत इमाम इब्ने अबी तालिब से मिलता है। ये सिलसिला नसब कुछ इस तरह से है: हजरत अली हजवेरी बिन हजरत मोहम्मद उस्मान बिन हजरत अव्वल हसन अली बिन हजरत अब्दुर रहमान बिन हजरत शाह शुजा बिन हजरत अव्वल हसन अली बिन हजरत हसन असगर बिन हजरत जैद बिन हजरत इमाम हसन मुश्तबा बिन अमीरुल मोमिनीन हजरत इमाम अली इब्ने अबी तालिब। दोस्तों, वाक़े करबला के बाद यजीदी फौज औलादे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत बेदर्दी से कत्ल करना शुरू हो गई। इसी वजह से हजरत दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के आबाओ अजदाद इराक से हिजरत करके अफगानिस्तान में आकर रहने लगे और यहीं पर हजरत दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश हुई। अब एक अहम सवाल, चूँकि हजरत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह का मुकम्मल नाम अव्वल हसन अली अल जलाबी अल हजवेरी है, तो आपके नाम के साथ जलाबी और हजवेरी क्यों आता है? दोस्तों, जलाबी जलाब से और हजवेरी हजवेर से निकला है। जलाब और हजवेर अफगानिस्तान के शहर गजनी के दो छोटे छोटे इलाकों के नाम हैं। जलाब में आपके वालिद उस्मान अली रहते थे और हजवेर में आपकी वालदा रहती थी। जब हजरत दाता गंज बख्श के वालिद उस्मान अली जलाब इंतकाल कर गए और इस दुनिया से रुखसत हो गए, तो हजरत दाता गंज बख्श जलाब को छोड़कर अपनी वालदा के पास हजवेर में आकर रहने लगे। इसी तरह आपने अपनी इब्तदाई जिंदगी जलाब और हजवेर दोनों इलाकों में गुजारी और इसी वजह से आपके नाम के साथ हजरत सैयद हाफिज हाजी अव्वल हसन बिन उस्मान बिन अली अल जलाबी अल हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह आता है। हजरत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी इब्तदाई तालीम घर पर ही हासिल की। इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद अफगानिस्तान के शहर गजनी में अब्दुल रहीम और अव्वल अब्बास बिन अहमद से दीन का इल्म हासिल करने लगे। इसके बाद आपने दीन का इल्म अपने उस्ताद यानी अपने मुर्शिद शेख अव्वल फजल मोहम्मद बिन हसन से हासिल किया। हजरत दाता गंज बख्श ने दीन का इल्म हासिल करने के लिए बगदाद, इराक, शाम, फारिस, तबरिस्तान, वजीरिस्तान, तुर्किस्तान और हिजाज का सफ़र किया। इस सफ़र के दौरान आपकी मुलाकात अपने ज़माने के मशहूर व मारूफ वलीउल्लाह से भी हुई, जिनसे हजरत दाता गंज बख्श ने रूहानी फैज़ हासिल किया। दोस्तों, अब एक अहम सवाल कि हजरत दाता गंज बख्श का नाम अली हजवेरी है, तो आपको गंज बख्श क्यों कहा जाता है? तारीख में आपको गंज बख्श क्यों कहा जाता है, इसके बारे में दो रिवायात मिलती हैं। पहली ये कि जब हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को विलायत मिली, तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को ये हुक्म हुआ कि पहले दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर जाकर फैज़ हासिल करें और फिर भारत के सूबे राजस्थान में जाकर लोगों को इस्लाम की दावत दे। इस पर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह हजरत दाता गंज बख्श के मज़ार पर हाजिर हुए और 40 दिन तक हजरत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर चिल्ला किया। इसके बाद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने एक शेर पढ़ा: गंज बख्श फैज़ आलम मजहर नूरे खुदा, ना कसारा पीर कामिल, कामिल आरा रहनुमा।
اس شعر میں خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کو گنج بخش کے نام سے پکارا ہے۔ اس شعر کو پڑھنے سے پہلے دنیا حضرت داتا گنج بخش کو صرف علی حجویری کے نام سے جانتی تھی، مگر جب خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے اس شعر میں حضرت علی حجویری کو گنج بخش کہا تو اس کے بعد وہاں کے لوگ آپ کو حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کے نام سے پکارنے لگے۔ دوستو اس کے علاوہ ایک دوسری روایت میں ملتا ہے کہ جب حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے استاد یعنی کہ اپنے مرشد شیخ ابو الفضل محمد بن حسن سے روحانی علم حاصل کر لیا تو اس کے بعد آپ کے مرشد شیخ ابو الفضل محمد بن حسن نے آپ کو حکم دیا کہ آپ لاہور چلے جائیں۔ حضرت داتا گنج بخش نے اپنے مرشد کے حکم پر عمل کیا اور اپنے 2 دوستوں کے ساتھ لاہور چلے آئے۔ جب حضرت داتا گنج بخش لاہور پہنچے تو ایک دن دریائے راوی، دوستوں دریائے راوی لاہور میں موجود ایک دریا کا نام ہے۔ دریائے راوی کا پانی دریا سے باہر نکل کر زمین کی طرف آنے لگا تو جو لوگ دریائے راوی کے پاس رہتے تھے وہ پریشان ہو گئے کہ اگر دریا کا پانی ہمارے گھروں کی طرف آ گیا تو ہمارے گھر تباہ ہو جائیں گے۔ سب لوگ حضرت داتا گنج بخش کے پاس آئے اور آپ سے کہا کہ اے سید علی حجویری، ہم مصیبت میں ہیں، آپ اللہ رب العزت سے دعا کریں کہ وہ اس دریا کے پانی کو واپس موڑ دے۔ اس پر حضرت داتا گنج بخش نے کہا تم لوگ اطمینان سے اپنے اپنے گھر چلے جاؤ، ہم یہاں سے نہیں جائیں گے بلکہ یہاں سے خود پانی واپس جائے گا۔ جب صبح ہوئی تو لوگ کیا دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت کے حکم سے دریائے راوی کا پانی وہاں سے واپس چلا گیا۔ اس واقعے کے بعد سے لوگ آپ کو حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کے نام سے پکارنے لگے۔ دوستو اب تک کی ڈاکومنٹری اور ان 2 واقعات سے یہ تو پتہ چل گیا کہ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کو داتا گنج بخش کیوں کہا جاتا ہے۔ اب یقیناً یہ بات بھی دماغ میں ہوگی کہ آخر داتا گنج بخش کا مطلب کیا ہے، تو ہم بتاتے ہیں آپ کو کہ داتا کا مطلب ہے دینے والا۔ اس کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے علم دینے والا یا پھر فضل دینے والا۔ اب آتے ہیں گنج بخش کی طرف۔ تو دوستو گنج بخش کا مطلب خزانہ بخشنے والا یا پھر فیض بخشنے والا۔ اس طرح حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ اپنی ساری زندگی عام لوگوں کو دین اور اسلام کا علم سکھاتے رہے اور بہت سے کافر آپ کے علم کو دیکھتے ہوئے مسلمان ہوئے۔ حضرت داتا گنج بخش نے جو کتابیں لکھی ان میں سے کچھ اہم اور خاص ان کتابوں کے نام کشف المحجوب، دیوان شعر، کتاب فنا و بقا، کشف الاسرار، منہاج الدین، ایمان اور فرق الفرق ہے۔ ان کے علاوہ آپ نے اور بھی بہت سی کتابیں لکھی لیکن سب سے اہم اور خاص ترین کتابیں کشف المحجوب اور کشف الاسرار ہیں۔ پوری دنیا حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کو جن ناموں سے یاد کرتی ہے ان میں سے اہم اور خاص ترین داتا گنج بخش اور داتا صاحب ہیں۔ جن مشہور ترین صوفی بزرگوں نے آپ کے مزار پر چلا کاٹا ان کے نام خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ، بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ اور مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ دوستو ہم پہلے ہی حضرت داتا گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی مختصر سے ہسٹری پر ایک بایوگرافی ویڈیو بنا چکے ہیں۔ اگر آپ اس ویڈیو کو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کا لنک آپ کو ہماری اس ویڈیو کے اینڈ پر مل جائے گا۔ اسی طرح حضرت داتا گنج بخش نے اسلامی تاریخ کے مطابق 465 ہجری اور انگریزی تاریخ کے مطابق 174 کو پاکستان کے صوبے پنجاب کے شہر لاہور میں اس دنیا سے پردہ فرما لیا۔ آپ کا مزار لاہور میں داتا دربار کے نام سے مشہور ہے۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے 2 خلیفہ مقرر کیے جن کے نام عبداللہ، جن کو شیخ ہندی کے نام سے بھی جانا اور پکارا جاتا ہے، اور دوسرے ابو سعید سرحی ہیں۔ تقریباً 1000 سال سے حضرت عبداللہ یعنی کہ حضرت شیخ ہندی کی اولاد ہی آپ کی درگاہ یعنی کہ مزار کی سجادہ نشین ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب مسلمانوں کو اپنے ان نیک اور پاک لوگوں کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب مسلمانوں کو نیک، سچا اور ایک بہترین مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ نفس کو اس کی خواہش سے دور رکھنا حقیقت کے دروازے کی چابی ہے۔ دوستو ہماری آج کی ویڈیو جو کہ یوٹیوب چینل جسٹ کلک کی طرف سے حضرت سید حافظ حاجی ابو الحسن بن عثمان علی
بن علی الجلابی الحجویری رحمۃ اللہ علیہ کی مختصر سے ہسٹری پر بنائی گئی اپنے اختتام کو پہنچی۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو لائک اور کمنٹس کر کے اپنی آراء سے ضرور نوازیے گا، اور دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا۔ فی امان اللہ۔